الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم أسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. حضرات گرامی، یہ سورۃ تحریم کی آیت ہے. ترجمہ اس کا یہ ہے، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. اس پر سخت کڑے مزاج کے فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کے کسی حکم میں اس کی نافرمانی نہیں کرتے، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے. اس آیت میں پتھر سے مراد پتھر کے وہ بت ہیں جنہیں بت پرست لوگ پوجا کرتے تھے. انہیں دوزخ میں عبرت کے طور پر ڈالا جائے گا تاکہ بت پرست ان پتھروں کا انجام دیکھیں جن کو انہوں نے خدا بنایا ہوا تھا. اس آیت میں ایمان والوں کو حکم دیا گیا ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. دوزخ کی آگ سے بچانے کے معنی یہ ہیں کہ خود بھی نیک بنو اور اپنے گھر والوں کو بھی دیندار بناؤ. خود بھی دین کا ضروری علم حاصل کرو، اس پر عمل کرو، اور اپنے گھر والوں کو بھی دین کا ضروری علم دو، اس پر عمل کراؤ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، مطلب یہ کہ علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اس حدیث کے معنی یہ ہیں کہ ایک حد تک علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، جس سے وہ اپنی ساری زندگی دین کے مطابق گزار سکے. اس درجے کو فرض عین علم دین کہتے ہیں. فرض عین کے معنی یہ ہیں کہ اسے حاصل کرنا ہر مسلمان کے ذمہ لازم ہے. محترم سامعین و سامعات، خلاصہ اس آیت اور حدیث کا یہ ہوا کہ ضروری درجے کا علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت کے ذمہ لازم ہے، اور اپنے گھر والوں کی دینی تعلیم و تربیت بھی ضروری ہے. اس میں کوتاہی کرنا بڑا گناہ ہے. دین کے احکام سے ناواقف ہونا کوئی عذر نہیں، اس ناواقفیت کو دور کرنا ضروری ہے. اللہ تعالی کے ہاں ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہمیں فلاں حکم معلوم نہیں تھا اس لیے ہم اس پر عمل نہیں کر سکے. اور فرض عین علم دین کا یہ مطلب نہیں کہ ہمیں صرف نماز، روزے، حج، زکوٰۃ کا کچھ طریقہ معلوم ہو جائے اور بس.
بلکہ اس کا تعلق ہماری پوری زندگی کے ساتھ ہے۔ اس میں ایمان اور عبادات کے احکام بھی ہیں، اس میں ملازمت، کاروبار اور مالی لین دین کے قوانین بھی ہیں، اس میں میل جول، رہن سہن، حلیے اور لباس کے آداب بھی ہیں۔ تو اپنی ساری زندگی گزارنے کا طریقہ معلوم کرنا، یہ سب فرض عین علم دین میں شامل ہے۔ یہاں تک تو علم دین کے ضروری اور اہم ہونے کا ذکر تھا، اب آگے علم دین حاصل کرنے کی فضیلت اور ثواب سنیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من سلك طریقا یطلب فیہ علما سلك اللہ به طریقا الى الجنہ وان الملائکۃ لتزع اجنحتها لظل طالب العلم۔ مطلب یہ کہ جو شخص کسی راستے پر چلا جس میں وہ دین کا کچھ علم طلب کرتا ہے، تو اللہ اسے جنت کے راستے پر چلائے گا اور فرشتے اپنے بازو رکھ دیتے ہیں علم دین طلب کرنے والے سے خوش ہو کر۔ بازو رکھنے سے مراد تواضع کے طور پر طالب علم کے ساتھ بازو بچھا دینا ہے، یا یہ مطلب ہے کہ فرشتے علم دین حاصل کرنے والے کے ساتھ شفقت اور رحمت سے پیش آتے ہیں، اس کی کامیابی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اس حدیث میں جس فضیلت کا ذکر ہے، یہ پورا عالم دین بننے کے ساتھ خاص نہیں، بلکہ ہم میں سے ہر آدمی فرشتوں کا یہ ساتھ اور یہ دعا حاصل کر سکتا ہے۔ بس اتنا کرے کہ دین کی ضروری باتیں اور حکم معلوم کرے، خواہ کتاب میں پڑھ کر، خواہ علماء سے سن کر۔ چنانچہ اگر کوئی شخص شریعت کا حکم معلوم کرنے کے لیے دارالافتاء جاتا ہے، یا خط لکھتا ہے، یا میل کرتا ہے، یا فون کرتا ہے، تو ان سب صورتوں میں بھی اسے فرشتوں کا یہ ساتھ اور دعا حاصل ہوتی ہے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور فرمایا، ایکم یحب ان یقدو الی بطحان او العقیق فیأتی کل یوم بناقتین کوماوین زہراوین یأخذہما فی غیر اثم ولا قطیعۃ رحم، قالوا کلنا یا رسول اللہ یحب ذلک، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلئن یقدو احدکم الی المسجد فیتعلم آیتین من کتاب اللہ خیر لہ من ناقتین وثلاث خیر من ثلاث واربع خیر من عدادہن من الابل۔ مطلب یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کون یہ پسند کرتا ہے کہ صبح کے وقت وادی بطحان یا وادی عقیق جائے اور روزانہ اونچی کوہان والی چمکدار سفید رنگ کی دو اونٹنیاں لے آئے بغیر گناہ اور قطع رحمی کے؟ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد جا کر قرآن مجید کی دو آیتیں سیکھ لینا دو اونٹنیوں سے بہتر ہے، اور تین آیتیں سیکھ لینا تین اونٹنیوں سے بہتر ہے، اور چار آیتیں سیکھ لینا اتنے عدد اونٹنیوں سے بہتر ہے۔ بطحان اور عقیق مدینہ منورہ میں دو وادیوں کے نام ہیں۔ اونچی کوہان والی سفید اونٹنی اس زمانے میں قیمتی مال سمجھی جاتی تھی، اس کا دودھ اور گوشت غذا کے طور پر استعمال ہوتا تھا اور سواری کے کام بھی آتی تھی۔ اس وقت اس سفید اونٹنی کی وہی حیثیت تھی جو اس وقت بڑے شہروں کی ڈومیسٹک اور کمرشل پراپرٹی کی ہے۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس بحریہ ٹاؤن یا ڈی ایچ اے کے دو بنگلے ہوں،
تو یہ بڑی قیمتی جائیداد ہے، لیکن دوسری طرف قرآن مجید کی دو آیتیں پڑھنا آ جائے، ان کا مطلب معلوم ہو جائے، ان پر عمل کرنا آ جائے، تو یہ ان دو بنگلوں سے بڑی دولت ہے۔ وجہ یہ ہے کہ دنیا کی قیمتی سے قیمتی چیز سے بھی ہم نے ایک نہ ایک دن جدا ہو جانا ہے، لیکن چھوٹے سے نیک عمل کا اجر و ثواب ہمیشہ ہمیشہ ہمارے پاس رہے گا، کبھی ختم نہیں ہوگا، تو فانی کو باقی سے کیا نسبت۔ حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن مجید کا تھوڑا سا علم دنیا کے بڑے بہترین مال سے بھی زیادہ قیمتی ہے، یہ فضیلت بھی پورا عالم دین بننے کے ساتھ خاص نہیں، ہم میں سے ہر شخص اسے حاصل کر سکتا ہے۔ تو حضرات، علم دین حاصل کرنے کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اتنا بڑا ثواب ہے، یہ فضیلت اور ثواب ہر مسلمان کو حاصل کرنا چاہیے۔ اسے آسان اور عام کرنے کے لیے حضرات اساتذہ و مشائخ کے مشورے اور دعا سے یہ ضروریات دین کورس بنایا جا رہا ہے۔ اس میں موضوعات کے لحاظ سے چھوٹے چھوٹے کلپ بنائے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کورس میں درجہ ذیل چیزیں شامل کی گئی ہیں۔ نمبر ایک، منتخب آیات کا عام فہم ترجمہ اور تفسیر۔ نمبر دو، منتخب احادیث کا عام فہم ترجمہ اور تشریح۔ نمبر تین، عام ضرورت کے فقہی احکام و مسائل۔ نمبر چار، سیرت اور تاریخ کے مستند واقعات اور ان کی تشریح۔ نمبر پانچ، اسلامی تعلیمات کی حکمتیں۔ نمبر چھ، اسلام کے بارے میں جدید شبہات کے جوابات۔ نمبر سات، نیکیوں کے دنیاوی فوائد اور گناہوں کے دنیاوی نقصانات۔ نمبر آٹھ، کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ علمی اور عملی فائدے کا موقع۔ نمبر نو، آسان اور عام فہم زبان۔ نمبر دس، موضوعات کے لحاظ سے الگ الگ کلپ، ایک کلپ میں ایک ہی موضوع۔ نمبر گیارہ، فضائل اور مسائل ساتھ ساتھ۔ نمبر بارہ، جہاں کوئی ضعیف حدیث نقل کی گئی ہے وہاں اس کی ضروری وضاحت کر دی گئی ہے، اور جس حدیث کا درجہ نہیں بتایا گیا وہ صحیح یا حسن ہے، اس سے کم نہیں۔ نمبر تیرہ، عقائد، عبادات، معاملات، اخلاق اور معاشرت، یعنی دین کے سب شعبوں کا ضروری علم۔ نمبر چودہ، آیات، احادیث اور مسائل وغیرہ کے تفصیلی حوالہ جات سکرین پر ملاحظہ فرمائیں۔ نمبر پندرہ، اہم فقہی مسائل کے کتاب و سنت سے دلائل۔ حضرات گرامی، یہ پہلا تعارفی کلپ یہاں پر مکمل ہوا۔ اس کے بعد کلپ نمبر دو اسلامی عقائد کے موضوع پر ہوگا۔ صحیح عقیدے اور صحیح ایمان والا مسلمان بننے کے لیے جن باتوں کو ماننا ضروری ہے، ان کی تفصیل کلپ نمبر دو میں بیان کی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ کورس کے بارے میں معلومات اور تجاویز کے لیے اشتہار پر دیے گئے فون نمبر پر پیغام لکھیں یا دیے گئے ایڈریس پر میل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں فرض عین علم دین حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین یا رب العالمین۔